أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وأصحابه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته। आज हम जिस सूरत का आगाज़ करने जा रहे हैं बहुत ही छोटी बहुत ही प्यारी और जामे सूरत नस्र है। ये सूरत सबसे आखिरी नाजिल होने वाली मुकम्मल सूरत है और 10 हिजरी में हज्जतुल विदा के मौके पर मिना में नाजिल हुई। इसके बाद चंद मुतफरक आयात नाजिल हुई जैसे कि अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम। ये सूरह माइदा की आयत है, मगर कुछ मुतफरक आयात इसके बाद भी नाजिल हुई, मगर मुकम्मल सूरत यही है जो आखिर में नाजिल हुई। इस सूरत से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझ लिया था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत का मकसद पूरा हो चुका है और आप अनकरीब इस दुनिया से रुखसत होने वाले हैं। चुनांचे इसी साल हज्जतुल विदा यानी जो आखिरी हज था उसके मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अजीम शान जो खुतबा इरशाद फरमाया, उसमें यह कहा कि शायद आइंदा साल मैं तुम में मौजूद ना होऊंगा। और इससे सब ये समझ गए कि ये आपकी एक अलविदाई सूरत है, इसीलिए इसे सूरह तौदिया भी कहा जाता है, यानी कि अलविदाई सूरत। इस सूरत में जो फतह का नाम आया है, इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह, ये एक्चुअली फतह मक्का की बिशारत है जो कि 8 हिजरी में वाक़ हुई। इस सूरत के बाद लोग खुशियां मना रहे थे कि हाँ, हमें फतह नसीब होगी और अल्लाह की नुसरत आएगी। मगर हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, और एक जगह आता है कि हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रोने लगे, क्योंकि उनको पता चल गया था कि आपका मिशन अब मुकम्मल हो चुका है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात बहुत जल्द होने वाली है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी सूरत के बाद फरमाया, नुइयत इलैया नफ्सी, मुझे मेरी वफ़ात की खबर दे दी गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ ही अरसे बाद इंतकाल कर गए। फतह मक्का से ये बात तो वादे हो गई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे अल्लाह के नबी हैं और दीन इस्लाम सच्चा दीन है जिसके बगैर न दुनिया में निजात है न आखिरत में। और इससे एक बात और वाज़ेह हुई कि फतह मक्का बगैर खून रेजी के हुआ। बाकी जितनी भी बैटल्स अभी हम इंशाल्लाह सीरा से गुजरेंगे उसमें बहुत सारे लोगों का नुकसान हुआ, मगर फतह मक्का बगैर खून रेजी के हुआ। हिजरत के सिर्फ 8 साल बाद फतह मक्का जब हुआ तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फातिहाना तौर पर दाखिल हुए और बहुत कसीर तादाद में लोग इस्लाम कबूल करने लगे। सिर्फ यमन से 700 लोग इस्लाम ले आए, बहुत से वफूद आने लगे। कभी ताइफ से वफ्द आता, कभी यमन से, कभी कबाइल अरब से मदीने में वफ्द आता, कोई 40 अफराद पर मुश्तमिल, कोई 80 अफराद पर मुश्तमिल। इसीलिए 9 हिजरी को आमुल वफूद भी कहा जाता है, वफ्द का साल। वो लोग क्या करते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते थे, चौक दर चौक क़याम करते थे, कुछ अरसे दीन की बातें सीखते थे और फिर अपने कबीलों को वापस लौट जाते थे। और इसी तरह देखते ही देखते कुछ ही अरसे में पूरा अरेबियन पेनिनसुला मुसलमान हो गया और इस्लाम अम, अरेबिया से बाहर फैलने लग गया। तो इस सूरत में सिर्फ इसी की तरफ इशारा है। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह, कि जब आ पहुंची मदद अल्लाह की और फतह। अब ये मदद, नस्र कौन सी मदद है, ये एड कौन सी एड है। नस्र का मतलब दुश्मन पर गलबा, यानी मदद के लिए बहुत सारे और अल्फाज भी इस्तेमाल हो सकते हैं। मद्दा, मुसाअदा, इआना, जिस तरह कि नस्तईन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह मदद मांगते हैं हम अल्लाह से। मगर नस्र यहाँ पे जो यूज हुआ है इसका क्या मतलब है कि जैसे हेल्प अराइव जस्ट इन द निक ऑफ टाइम, यानी कि आपको कोई गोल की तरफ जाना है और उसी वक्त अल्लाह की मदद आ जाए। व्हेन यू जस्ट ऑन द वर्ज ऑफ डेथ कह लें और सब कोई आपको रेस्क्यू कर ले, वो है अल्लाह की मदद। और अल्लाह की मदद से आप वसल्लम ने अपने दुश्मनों पर गलबा हासिल कर लिया। और कौन मगलूब हुए, कुरैश। कुरैश खास तौर पर मगलूब हुए,
کیونکہ یہی تو مکہ کے متولی تھے. جب وہ سرنگو ہو گئے تو سمجھے باقی قبائل بھی امڑ آئے، کیونکہ اصل میں تو فتح کرنا مکے والوں کا تھا. اس سے پہلے بہت ساری فتوحات ہو رہی تھی، مگر جو فتح مکہ جب ہوا تو اس کے بعد پھر جو لوگ اسلام میں آئے وہ it was enormous and gigantic numbers. اور یہ سب کس سے ہوا؟ صرف اللہ کی مدد سے، جس کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے سورہ فتح میں کر دیا تھا، اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا. اور اسی آیت کی وجہ سے آج ہم انشاءاللہ پوری سیرہ پڑھیں گے کہ کیسے ایکچولی فتح مکہ ہوا. تو انشاءاللہ ہم لوگ سیرہ سے سٹارٹ لیتے ہیں ہجری سے، کہ جب ہجرت ہوئی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ مکہ کے بہت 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 کٹھن دور گزرے، اور they were forced to leave مکہ and then they all went to مدینہ. تو وہ ہم کہتے ہیں اس کو ہجرت کا سال. ہجرت کے 2 سال بعد غزوہ بدر ہوئی. اگر آپ لوگ لکھنا چاہیں تو آپ لوگ لکھ بھی سکتے ہیں، کیونکہ اس میں کچھ نمبرز ہوں گے، اور آپ اگر چارٹس کے طور پہ بنانا چاہتے ہیں تو وہ زیادہ اچھے ہوں گے. جس طرح آپ 1 2 3 4 5 6 کالمز بنا رہے ہیں، اور پہلے کالم میں آپ 2 ہجری لکھ لیں، دوسرے کالم میں آپ 3 ہجری لکھ لیں، کیونکہ ہم سٹیپ بائی سٹیپ انشاءاللہ چلیں گے اور فتح مکہ دیکھیں گے. تیسرے کالم میں آپ 5 ہجری لکھ لیں، چوتھے کالم میں آپ 6 ہجری لکھ لیں، اور 5ویں کالم میں 7 ہجری لکھ لیں، اور آخری کالم میں آپ 8 ہجری لکھ لیں، جو کہ فتح مکہ کا کالم ہے. تو پھر آپ کو بہت ایزیلی ویژولی آپ سمجھ جائیں گے انشاءاللہ سیرہ کو. تو ہم صرف ریکیپ لے رہے ہیں فتح مکہ کی. 2 ہجری میں غزوہ بدر ہوئی. اب ہم ڈیٹیل میں نہیں جائیں گے کہ یہ غزوہ کیسے ہوئی، مگر اس میں مسلمانوں کی تعداد 313 تھی، کافروں کی تعداد 1000 تھی، یعنی کہ 3 گنا زیادہ کافر. بظاہر تو نظر آتا تھا کہ کافر بہت آسانی سے جیت جائیں گے، کیونکہ وہ زیادہ اکوپ تھے، زیادہ ان کے پاس ملٹری فورس تھی. مگر جیت اس وقت اللہ کی مدد سے کس کی ہوئی؟ مسلمانوں کی. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرشتے آسمانوں سے بھیجے اور کافروں کو بہت بڑا نقصان ہوا. ابو جہل اس غزوہ میں مارے گئے، 70 کافر مارے گئے، 70 لوگ پرزنرز آف وار بنا دیے گئے، یعنی کہ قیدی بنا دیے گئے. اس میں مسلمانوں کا بھی نقصان ہوا، مگر کم. 17 مسلمان اس غزوہ میں شہید ہوئے. 2 ہجری کے بعد یہ لوگ آرام سے نہیں بیٹھے. Disbelievers, they were making plans کہ اب ہم کس طرح مسلمانوں کو چت کریں. 3 ہجری میں غزوہ احد ہوئی. اس وقت مسلمان 1000 تھے، مگر ایک منافق کی وجہ سے، عبداللہ بن ابی کی وجہ سے 300 مسلمان واپس چلے گئے، اور 1000 کی جگہ 700 مسلمان رہ گئے. کافر اس وقت 3000 کی تعداد میں تھے. سبحان اللہ. ابو سفیان کا نام اس میں بہت زیادہ دیکھا جائے گا جب ہم غزوہ احد کریں گے ان ڈیٹیل. خالد بن ولید اس میں بہت بڑے کافر تھے اس وقت. پھر بعد میں تو الحمدللہ ابو سفیان اور خالد بن ولید دونوں اسلام لے آئے. جیت اس وقت بھی مسلمانوں کی ہی ہو رہی تھی، مگر چونکہ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا نہیں مانا اور اپنی جگہ چھوڑ دی، مال غنیمت کی محبت آ گئی، تو مسلمانوں کو بہت نقصان کا سامنا اٹھانا پڑا. اور اس میں حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے، اور اسد اللہ کا ان کو ٹائٹل ملا ہوا تھا، یعنی کہ اللہ کا شیر، وہ شہید ہو گئے. 70 مسلمان اس غزوے میں شہید ہوئے، اور بہت بڑا نقصان مسلمانوں کو اٹھانا پڑا غزوہ احد میں. اس میں مصعب بن عمیر ایک بہت بڑا نام آتا ہے جو کہ شہید ہوئے. کافروں کے صرف 22 لوگ مارے گئے اس غزوہ میں، جبکہ مسلمان 70 شہید ہوئے. 2 سال گزرے اور ان کو ابھی تک غم تھا کہ ہمارے بہت زیادہ بڑی تعداد میں مسلمان شہید ہوئے. اس کے بعد 5 ہجری میں جا کے غزوہ خندق ہوئی، جس کو انگلش میں ہم بیٹل آف ٹرنچ کہتے ہیں، یا پھر اس کو غزوہ احزاب بھی کہا جاتا ہے، یعنی کہ بیٹل آف نروز. اور اس کو غزوہ احزاب کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ اس میں کوئی خون ریزی نہیں ہوئی، اس میں کوئی تلواریں نہیں چلی. سلمان فارسی اس میں بہت بڑا نام آتا ہے،
اور کافروں کا پھر وہی سردار تھے ابو سفیان. ابو سفیان غزوہ احد میں بھی ان کا بہت بڑا کردار تھا، غزوہ احزاب میں بھی بہت بڑا کردار تھا. سلمان فارسی مسلمان ہوئے اور وہ پرشیا کے تھے، اور ان کے پاس کافی پرشینز کیونکہ بہت آگے تھے ملٹری اکوپمنٹس میں اور اسٹریٹجیز میں. تو سلمان فارسی نے مشورہ دیا کہ مدینے کے باہر خندق کھول دی جائے، بہت بڑی خندق، بہت گہری خندق، کہ وہاں سے کافر کود کے آ ہی نہ سکے. اور اسی طرح بہت عرصے یہ لوگ انتظار کرتے رہے کہ وہ کس طرح آئیں گے. اس کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں جو ہم انشاءاللہ سیرہ میں پڑھیں گے ان ڈیٹیل. بہرحال اس میں بھی جیت مسلمانوں کی ہوئی، اور کس طرح؟ اللہ کی مدد سے، نصر اللہ. بہت بڑا سٹارم آیا، اس وقت فرشتے نازل ہوئے، اور بہت فریزنگ کولڈ میں جب اتنا بڑا سٹارم آیا، ان کے پاس کھانے پینے کو ختم ہو رہی تھی چیزیں، ان کے ٹینٹ اڑ گئے، ان کے سارے جانور بدک گئے، اور سب بھاگ گئے، وہ الٹے منہ لوٹ گئے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک دفعہ پھر مسلمانوں کو فتح نصیب کی، مگر ابھی تک یہ وہ فتح نہیں تھی جس کا وہ انتظار کر رہے تھے. تھوڑے تھوڑے لوگ مسلمان ہو رہے تھے، مگر جس کا اشارہ اس کی طرف ہے وہ فتح مکہ. اب ہم دیکھتے ہیں کس طرح ہوا. بہرحال 1 سال اور گزرا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم، یہ 6 ہجری کا واقعہ ہے، 6 ہجری میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھا کہ وہ عمرہ کرنے جا رہے ہیں اپنے مسلمانوں کے ساتھ، کچھ مسلمان کمپینینز کے ساتھ وہ عمرہ کرنے جا رہے ہیں. جب انہوں نے اٹھ کے سب سے اس کا تذکرہ کیا تو سب نے کہا لبیک یا رسول اللہ. حالانکہ عمرہ کرنے آپ کو پتا ہے کہ مکہ شریف جانا پڑتا، اور مکہ جانے کی اب تک ان میں ہمت نہیں تھی، اور نہ وہ مکہ والے کو انٹر ہونے دے رہے تھے. تو ایک بہت بڑا ڈیسیجن تھا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنے ساتھیوں کے ساتھ ڈسکس کیا، تو انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ آپ نے جب خواب دیکھا ہے تو ہم ضرور اس کو تعمیل کریں گے. بہرحال یہ لوگ احرام انہوں نے باندھ لیا، انہوں نے اپنے ساتھ جانور لیے قربانی کے. انہوں نے کوئی ہتھیار نہیں لیے کیونکہ ان کا مقصد عمرہ کرنا تھا، جنگ کرنا نہیں، مگر صرف ایک ہتھیار لیا جس سے کہ وہ اپنے جانور ذبح کریں گے. انہوں نے ان کو کٹ بھی لگایا کہ یہ سیکریفائسڈ اینیملز ہیں، مطلب سیکریفائس کے لیے ہیں. 1400 مہاجرین کا وفد لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم عمرہ کی غرض سے مکہ روانہ ہوئے. یہاں پھر ابو سفیان کا رول بہت بڑا ہے، اور خالد بن ولید کا رول. ہوا یہ کہ 6 ہجری میں جب یہ لوگ عمرے کے لیے مکہ کی طرف روانہ ہوئے تو ان کو بیچ میں ہی روک دیا گیا. خالد بن ولید ان کی طرف آئے اور انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو مکہ میں داخل ہونے نہیں دیں گے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ان کو سمجھایا کہ ہم لوگ جنگ کرنے نہیں آئے، ہم لوگ صرف عمرہ کرنے آئے ہیں، ہم عمرہ کریں گے اور ہم چلے جائیں گے. مگر ان لوگوں نے ان کو مکہ کی حدود میں داخل ہونے نہیں دیا، انہوں نے وہیں باہر پڑاؤ ڈال دیا. بہرحال نماز کا وقت آ گیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی امامت کی، اور خالد بن ولید کیونکہ جانتا تھا کہ یہ لوگ نماز میں اتنا خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں کہ ان کو نماز میں ہی ہم سب کو شہید کر دیں گے. جیسے ہی ایک نماز ختم ہوئی، دوسری نماز سٹارٹ ہونے والی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے صلاۃ الخوف کی سبحان اللہ آیت نازل کر دی. اور صلاۃ الخوف کیا تھا کہ پوری آرمی جب جنگ میں ہو تو نماز تو اس وقت بھی نہیں چھوڑے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ نماز کی کتنی امپورٹنس ہے ہماری لائف میں، کہ ہم نماز جنگ کی حالت میں بھی نہیں چھوڑ سکتے. تو صلاۃ الخوف کا پورا طریقہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں نازل کیا، اور انشاءاللہ میں آپ کو ایک ویڈیو بھی شیئر کروں گی، ڈسکرپشن میں آپ ضرور جا کے دیکھیے گا کہ صلاۃ الخوف پڑھنے کا کیا طریقہ ہوتا ہے. کہ آدھی آرمی 2 رکعت ادا کرے، اور پھر جب وہ اٹھ جائے تو پھر دوسری آرمی جب دوسری ڈویژن وہ آگے آ جائے اور باقی ہتھیار اٹھا لے. پورا صلاۃ الخوف کا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو آیت نازل کر دی
کہ نماز آپ بیٹل فیلڈ میں بھی نہیں چھوڑیں گے، البتہ اس کا ایک طریقہ ہے کہ دشمن ان پر حملہ نہ کر سکے۔ سبحان اللہ۔ سو خالد بن ولید کا یہ بھی حربہ استعمال نہ آ سکا، اور کیا ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک کر کے ایمسریز بھیجنا شروع کر دیا مکہ میں۔ سب سے پہلے بدیل بن ورقہ گئے، اس کے بعد مکراز بن حفص گئے، اس کے بعد مطلب ایک ایک کر کے عروہ بن مسعود گئے کہ ہم نیگوسیشن کر لیں کہ ہم کچھ بھی نہیں کرنا ہے، ہم لوگ صرف اور صرف عمرہ کریں گے اور واپس چلے جائیں گے۔ بہرحال ہوتے ہوتے کسی کی نہیں سنی گئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا، کیونکہ عثمان بہت زیادہ رسپیکٹیبل کمپینین تھے، ان کی بہت لوگ سنتے تھے اور ان کو بہت لوگ عزت کرتے تھے، تو ان کو انہوں نے بھیجا۔ اور کچھ دیر ہو گئی نیگوسیشنز میں، عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، اگر آپ عمرہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کر لیں، ہم مسلمانوں کو عمرہ کرنے نہیں دیں گے، آپ صرف کر لیں اور آپ چلے جائیں۔ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اگر میرے رسول اللہ عمرہ نہیں کریں گے، میرے ساتھی عمرہ نہیں کریں گے، تو میں بھی نہیں کروں گا۔ اور اس نیگوسیشنز میں تھوڑی اتنا ڈیلے ہو گیا کہ وہاں مسلمانوں میں یہ چیز پھیل گئی کہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا ہے۔ بس اب کیا تھا کہ جب یہ رومر پھیلی تو جب میسنجر کا اسیسینیشن کی خبر آ جائے تو وہ ہو جاتا ہے ڈکلیریشن آف وار۔ اس وقت ایمسریز کو آپ نہیں مار سکتے تھے، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اوپن وار۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اب ہم وار کی پریپریشن کریں گے، جنگ کی پریپریشن کریں گے، کیونکہ انہوں نے ہمارا بہت بہت رسپیکٹیبل بندہ شہید کر دیا۔ درخت کے نیچے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اوتھ لیا کہ ہم لڑیں گے اور آخری وقت تک لڑیں گے جب تک ہم شہید نہ ہو جائیں، کیونکہ انہوں نے ہمارے ساتھ یہ ایک غلط بیانی ایک طرح سے کہیں کہ غلط حرکت کی کہ انہوں نے ہمارے مصری کو ہلاک کر دیا۔ اسی وقت سورہ فتح کی آیت نمبر 18 نازل ہوئی کہ لقد رضی اللہ عن المؤمنین، کہ بے شک راضی ہو گیا اللہ مومنوں سے، اذ یبایعونک، جب انہوں نے اوتھ لیا، بے کیا، تحت الشجرہ، درخت کے نیچے، تو اس کو کہتے ہیں بیع الرضوان۔ جبکہ انہوں نے بیع الرضوان کہا جاتا ہے کہ وہ پلیج جو انہوں نے صرف اور صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کیا۔ اور اسی دن سے سب کو رضی اللہ عنہ رضی اللہ عنہا کہا جاتا ہے کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ اللہ ان سے راضی ہو گیا۔ بہرحال اس کے بعد پتہ چلا کہ عثمان بن عفان شہید نہیں ہوئے، اور خوشخبری آئی کہ وہ بالکل زندہ سلامت واپس پہنچ گئے۔ تو مسلمان بھی اب تھک گئے اور سامنے والے بھی تھک گئے، تو انہوں نے کہا چلو ہم ایک ٹریٹی کرتے ہیں، ہم ایک صلح کرتے ہیں۔ اور صلح کا نام تھا صلح حدیبیہ، کیونکہ وہ حدیبیہ کے ہی مقام پر انہوں نے پڑاؤ ڈالا ہوا تھا۔ حدیبیہ کا مقام انہوں نے کیوں چوز کیا؟ کیونکہ وہاں پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اونٹنی تھی قصوہ، وہ وہیں جا کے ٹھہر گئی، وہ آگے نہیں بڑھ رہی تھی، انہوں نے وہیں پڑاؤ کر لیا اور اس کا نام صلح حدیبیہ رکھا گیا۔ ٹریٹی کیا تھی اور کون لے کر آیا تھا؟ بہت بڑا مکے کا سردار سہیل بن عمر یہ ٹریٹی لے کر آیا، یہ ایک پیکٹ لے کر آیا، یہ صلح کا معاہدہ لے کر آیا کہ ہم کیا کریں گے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے اس چیز کو ایکسیپٹ کیا، ہم یہ دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے ٹریٹی کا نمبر 1 کنڈیشن یہ تھی کہ اس سال حضور صلی اللہ علیہ وسلم عمرہ نہیں کریں گے۔ وداؤٹ عمرہ وہ واپس جائیں گے مسلمانوں کو لے کے، اور اگلے سال وہ آئیں گے عمرہ کرنے مکہ، اور کوئی ویپنز لے کر نہیں آئیں گے، صرف ایک تلوار لے کر آئیں گے جس سے وہ اپنے جانور ذبح کریں گے، اور 3 دن سے زیادہ وہ یہاں نہیں رہ سکتے۔ سبحان اللہ۔ دوسری کنڈیشن یہ کہ ہم 10 سال تک ایک دوسرے سے نہیں لڑیں گے، اور اس 10 سال کے عرصے میں جو مسلمانوں کا ساتھ دینا چاہے وہ مسلمانوں کا ساتھ دے دے، جو قریشیوں کا ساتھ دینا چاہے وہ قریشیوں کا ساتھ دے دے، جو ڈسبلیورز کا ساتھ دینا چاہے وہ ان کا ساتھ دے دے، مگر ہم ایک دوسرے سے 10 سال تک نہیں لڑیں گے۔ تیسرا یہ کہ جو قریشیوں سے بھاگ کے مسلمانوں کی طرف آئے گا مدینہ، ان کو واپس کرنا ہوگا۔
مگر جو مسلمانوں سے بھاگ کے قریشیوں کی طرف جائے گا یہ لوگ واپس نہیں کریں گے۔ سبحان اللہ، اگر آپ ان ٹریٹیز کی کنڈیشنز دیکھیں تو کوئی بھی انسان ان کے اوپر عمل نہ کرے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ تو ایک طرح سے تذلیل کرنے والی ٹریٹی تھی، ہر لحاظ سے مسلمانوں کو دبانے والی ٹریٹی تھی، مگر سبحان اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مجھے یہ سب منظور ہے۔ اب آپ سوچیں ذرا کہ صحابیوں کا کیا رد عمل ہوا ہوگا، وہ مطلب کیسے؟ اور صرف یہیں تک نہیں، جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ حضرت علی کو بلایا گیا کہ وہ پڑھے لکھے تھے الحمدللہ، انہوں نے کہا کہ آپ یہ ٹریٹی سائن کریں میرے بہاف پہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بولا تو انہوں نے کہا لکھیں آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو سہیل بن عامر کہتے ہیں کہ نہیں، میں کسی رحمان رحیم کو نہیں جانتا، یہ ہٹا دو۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو کہا کہ یہ ہٹا دیں۔ اس کے بعد انہوں نے لکھا کہ یہ ٹریٹی طے پا رہی ہے اللہ کے رسول اور سہیل بن عمر۔ تو انہوں نے کہا کون اللہ کا رسول؟ سہیل بن عمر نے کہا کہ میں تو کسی اللہ کے رسول کو نہیں جانتا، اور اگر میں مانتا کہ یہ اللہ کے رسول ہے تو میں تو ٹریٹی ہی سائن نہ کر رہا ہوتا، تو یہ بھی مٹائیں۔ اس پر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہو گئی بس، انہوں نے کہا نہیں، میں یہ مٹا نہیں سکتا کیونکہ میں جانتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول، آپ اللہ کے سچے رسول ہیں۔ تو ہوا یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے ہاتھ سے اس کو مٹایا اور لکھا گیا محمد بن عبداللہ اور سہیل بن عمر کے درمیان یہ طے پایا جا رہا ہے۔ اب آپ اسی وقت سہیل بن عمر کا بیٹا بھاگتا ہوا، جو کہ جس کا نام تھا ابو جندل اور جو مسلمان ہو چکا تھا، اور وہ چھپتے چھپاتے ان کے ساتھ آیا تھا کہ یہ سنیک آؤٹ ہو کے ان کے ساتھ مدینہ پہنچ جائے۔ سبحان اللہ، جیسے ہی یہ ٹریٹی سائن ہو رہی تھی اب اس کو ہو گیا کہ میں تو کبھی بھی نہیں جا سکوں گا ان کے ساتھ، تو اس نے کھلم کھلا اعلان کر دیا کہ میں مسلمان ہو چکا ہوں اور مجھے بھی جانے دیں مسلمانوں کے ساتھ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو ابھی ٹریٹی سائن نہیں ہوئی ہے، ٹریٹی کے بعد ہم کوئی بندہ، جو بندہ بھاگ کے آئے گا ہم تمہیں دے دیں گے، مگر ابھی ابو جندل کو ہمارے ساتھ جانے دو۔ سہیل بن عمرو نے کہا کہ یہ میرا بیٹا ہے، میں اس کو ہرگز ابھی جانے نہیں دوں گا، کیونکہ ابھی ٹریٹی اگر سائن، میں اس شرط پہ ہی ٹریٹی سائن کروں گا کہ یہ بیٹا میرا ساتھ واپس جائے گا، اور یہ کسی صورت مسلمان نہیں ہو سکتا۔ اسی پر حضرت عمر فاروق نے کہا کہ آپ، مطلب حضرت عمر فاروق کے غصے کے آپ سب کو پتہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ اپنے باپ کو مار دو، اور اسی وقت انہوں نے چیخاں چلانا شروع کر دیا کہ نہیں، اس طرح نہیں ہو سکتا، یہ ٹریٹی بالکل ون سائیڈڈ ٹریٹی ہے۔ بہرحال حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو تسلی دی اور ابو جندل کو کہا کہ بی پیشنٹ، صبر رکھو، اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں بہت جلد برکت دے گا اور سارے مسلمانوں کو برکت دے گا۔ سبحان اللہ۔ بہرحال اس کے بعد ابو جندل کو واپس دے دیا گیا اور ٹریٹی سائن ہو گئی۔ مسلمانوں کا برا حال، غم و غصے کی حالت میں، مگر رسول اللہ کے آگے وہ کیا بول سکتے تھے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کہا چلو اٹھو، اب سر اپنا منڈواؤ سب کے سب، اور سیکریفائس کریں اینیمل، اور ہم واپس چلتے ہیں۔ کوئی ایک بندہ نہیں اٹھا۔ یہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ جس کے ایک آواز پہ سب لبیک یا رسول اللہ کہہ کے اٹھ جاتے تھے، وطعنا وسمعنا وطعنا، کہ ہم نے سنا، ہم نے اطاعت کی، ایسا ایسا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا۔ مگر اس وقت کوئی ان کی بات نہیں سن رہا تھا، کیونکہ وہ سخت اور سخت اپنے آپ کو ڈیگریڈڈ محسوس کر رہے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیگم کے پاس، انہوں نے ایک دفعہ بولا، دو دفعہ بولا، تین دفعہ بولا، اور اس کے بعد وہ اپنی بیگم کے پاس گئے۔ ام سلمہ ان کے ساتھ تھی اس وقت، اور انہوں نے ان کو ساری کہانی سنائی کہ اس طرح میں کیا کروں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ تو وہ بہت سمجھدار خاتون تھی، اور یہاں پہ ایک وائف کا، ایک زوجہ کا کیا رول ہونا چاہیے، وہ سبحان اللہ اس سیرہ کے ذریعے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب آپ کے ہسبینڈ کو بہت زیادہ سپورٹ کی ضرورت ہو تو آپ کس طرح ان کو سپورٹ کریں، کس طرح ان کو صحیح مشورہ دیں۔ اور انہوں نے ان کو بہت صحیح مشورہ دیا کہ آپ اٹھیں، آپ جائیں، آپ خود شیو کریں، آپ خود احرام اتاریں، آپ خود جانور ذبح کریں، آپ کے پیچھے پیچھے یہ لوگ سب کر لیں گے۔ ان کو ابھی غصہ ہے، ان کا ابھی بہت زیادہ ملال ہے کہ ہمارے ساتھ کیا ہو گیا، اور ہم کیا غلط کرنے کچھ نہیں آئے، ہم تو صرف عمرہ کرنے آئے تھے، کیوں ہمیں اتنا دبایا گیا۔ بہرحال ایسے ہی ہوا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کچھ کیا تو پیچھے دیکھا دیکھی سارے مسلمانوں نے سبحان اللہ اٹھ کے اپنا عمرے کے سارے ارکان پورے کیے، اور عمرہ ہوا نہیں مگر انہوں نے اپنا احرام اتارا، انہوں نے اپنے جانور ذبح کیے، انہوں نے اپنے سر منڈوائے، اور یہ لوگ واپس چلے گئے۔
सुबहान अल्लाह। और इस तरह बज़ाहिर तो लग रहा था कि कोई फ़तह हो ही नहीं। उन्होंने कहा कि देखा जाए तो मुसलमानों को गुस्सा किस बात पे था? मुसलमानों को गुस्सा इसी बात पे था ना कि ये क्या कि हम लोग उम्रा करने आए और इस साल हमें उम्रा और आपने ख्वाब देखा। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ये कह के कंसोल किया, कि तसल्ली दी कि मैंने उम्रे का ख्वाब जरूर देखा था, मगर मैंने ये नहीं देखा था कि मैं इसी साल उम्रा करूंगा। फिर उन्होंने कहा कि ये भी कोई बात ना हुई कि जब उनका कोई भाग के आए तो हम उनको वापस कर दें, और जब हमारा कोई भाग के यहाँ से जाए तो हम उनको वो हमें वापस ना करें, हमारा बंदा। तो इस पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तसल्ली के अल्फाज कहते हुए कहा कि उनका कोई जो बंदा आएगा, हम अगर उनको वापस कर देंगे, मगर अगर हमारा कोई बंदा उधर जाता है तो अव्वल तो हमें उसकी जरूरत ही नहीं, क्योंकि अगर कोई मुसलमान भाग के काफिरों में जाता है तो हमें उसकी क्या जरूरत। मगर दूसरी तरफ ये देखा जाए कि अगर मुसलमान किसी वजह से वहां जाता है तो वहां पे दीन इस्लाम ही फैलाएगा, अपने अच्छे अखलाक की वजह से इस्लाम ही फैलाएगा, तो ये भी हमारे लिए अच्छा होगा। बहरहाल उन लोगों ने तसल्ली रखी कि हुजूर सल्लम उनको तसल्ली दे रहे हैं, मगर उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अभी तक तैश में थे। और उन्होंने हुजूर सल्लम से सवाल किए कि क्या हम जन्नत में और वो लोग दोजख में नहीं जाएंगे? क्या हम इतनी अनजस्ट और इतनी अनफेयर टर्म्स को कैसे बर्दाश्त कर लें? कैसे हम लोग इस चीज को आवाज ना उठाएं? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े प्यार से फरमाया कि अम, ओ खत्ताब के बेटे, मैं अल्लाह का रसूल हूँ, मैं उसको डिसोबे नहीं कर सकता। यानी कि हमें एक बशारत आई है। और उसी वक्त उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अबू बकर के पास गए और उन्होंने भी उनको यही फरमाया। सुभान अल्लाह। और क्या करना हुआ कि उसी वक्त सूरह फतह की आयत नंबर 1 नाजिल हुई। इन्ना फतहना लका फतहम मुबीना, कि बेशक हमने तुम्हारे लिए खुली कामयाबी अता कर दी। अच्छा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये भी नहीं कहा कि बेशक हमने तुम्हारे लिए ऐसी कामयाबी अता की जो तुम्हें नजर नहीं आ रही, राइट? तो चलो फिर तसल्ली भी हो जाए, मगर अल्लाह ने कहा खुली कामयाबी। और उस वक्त हुजूर हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि ये है खुली कामयाबी, ये कैसी खुली कामयाबी? और सुभान अल्लाह, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, ये है खुली कामयाबी। और अब हम देखते हैं कि आगे फतह मक्का कैसे वाकई खुली खुली कामयाबी बन के इन पर आई। ये आयतें किस तरह सच्ची साबित हुई। बहरहाल हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु को एहसास हुआ कि क्योंकि कुरान की आयतें नाजिल हो गई हैं, तो उन्होंने बहुत गलती की है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्वेश्चन करके, अल्लाह को क्वेश्चन करके। और उन्होंने उसी वक्त थोड़ा सा सदका किया, खैरात किया, रोजे रखे, चैरिटी की, अम, गुलामों को आज़ाद किया, और अल्लाह सुब्हानहू तआला से माफ़ी तलब की कि अल्लाह जो जानते हैं वो हम नहीं जानते, और हमारे अल्लाह के रसूल जो जानते हैं वो हम नहीं जानते। और अल्हम्दुलिल्लाह इस तरह एक साल गुजर गया, और वो लोग इंतजार करते रहे कि जैसे ही 7 हिजरी आएगी हम लोग कैसे उम्रा करने जाएंगे। और जैसे ही 7 हिजरी हुई, उसके दौरान एक साल में वो लोग आराम से नहीं बैठे। इस्लाम फैलता रहा। लेटर्स भेजे गए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हबशा में लेटर भेजे, और वो वहाँ पे मुसलमान हो गया उसका बादशाह। फिर अलेक्जेंड्रिया, किंग ऑफ अलेक्जेंड्रिया को लेटर भेजे गए, इजिप्ट में लेटर भेजे गए, रोम में लेटर भेजे गए, फारस पर्शिया में लेटर भेजे गए। कुछ लोग इस्लाम कबूल किया, कुछ लोगों ने नहीं किया, कुछ लोग गुस्से हुए। इस तरह वो लोग पूरा साल मदीना से बाहर, बस अरेबिया से बाहर भी लेटर भेजते रहे। खतूत अगर आप देखें, मदीने की म्यूजियम में अगर आप देखें तो वहाँ पूरी एक बुक है जिसके अंदर एक्चुअली लेटर्स मौजूद हैं, जो कि हुजूर ने अपने हाथ से लेटर्स भेजे। और बसरा को लेटर भेजे गए, सीरिया को, शाम को लेटर भेजे गए। इस तरह यमामा, बहरीन, ओमान, पूरे अरेबियन पेनिनसुला में कुछ आहिस्ता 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 लोग इस्लाम कबूल, मगर आहिस्ता आहिस्ता, जो अभी भी नहीं हुआ था। करते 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 7 हिजरी आ गई। जैसे ही एक साल कंप्लीट हुआ, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अब हम इंशाअल्लाह जाएंगे और उम्रा करके आएंगे। खैर वो बहरहाल सब के सब फिर से उन्होंने एहराम बांधा, और मक्का की हुदूद में वो दाखिल हो गए, क्योंकि ट्रीटी थी और उन्होंने उनको रोका नहीं।
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ऊँटनी कस्बा पे ही हजर अस्वद को एक तरह से बोसा दिया, टच किया। फिर उन्होंने पूरा काबा का तवाफ किया और इस वक्त थोड़ा वो बड़ी तादाद में थे। तो जो मुशरिक थे, जो कुरैशी थे, वो काबा के नॉर्थ पे से देख रहे थे, ऊपर माउंटेन पे चढ़ के देख रहे थे कि ये काफी ज्यादा तादाद में मुसलमान हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अपने सीने तान के थोड़ा तेज तेज काबे का तवाफ करो। तो रुकने यमनी से लेकर हजर अस्वद तक, क्योंकि वो नजर में नहीं आ रहे थे, तो वहां पे हुजूर ने कहा बेशक आहिस्ता आहिस्ता तवाफ करो, मगर जो बाकी तीनों साइड है वहां पे तेज तेज और सीना करके तवाफ किया जाए। इसी वजह से हम भी उसी सुन्नत को फॉलो करते हुए मर्द तेज तेज और भागते हुए और सीना तान के सुभान अल्लाह अपनी अपनी एक क्या कहते हैं, अपनी ताकत का मुजाहरा करते हुए कि हम लोग एक बहुत बड़ी कौम बनते जा रहे हैं। उसके बाद सैक्रिफाइस हुए एनिमल्स, उन्होंने सफा मरवा का भी तवाफ किया, फिर एनिमल्स को अपने ज़बह किया, अपने सर मुंडवाए और उनका उम्रा अदा हो गया। 3 दिन हुजूर सनम मक्का में रहे और चौथे दिन वो उठे और उन्होंने मदीने के लिए वापसी की। तो सही तरह अल्हम्दुलिल्लाह 7 हिजरी को उम्रा परफॉर्म हो गया। 8 हिजरी आया और यही वो बहुत बड़ी तारीख है जब कि फतह हुआ मक्का। और कैसे हुआ? हुआ ये कि जो ट्रीटी मुसलमानों और काफिरों के दरमियान हुई थी, तो एक ट्राइब जिसे कहते हैं कि बनु खुजा, वो मुसलमानों के साथ हो गई, और एक ट्राइब बनु बकर वो कुरैशियों के साथ उन्होंने दिया। मुसलमानों और कुरैशियों में तो आपस में लड़ाई नहीं हुई, मगर हुआ ये कि बनु खुदा और बनु बकर बहुत अरसे से एक दूसरे से लड़ाइयां कर रहे थे। तो देखते देखते 8 हिजरी को बनु खुदा के 20 बंदे बनु बकर ने मार दिए। बनु बकर कौन थे? जो कुरैशियों के साथी थे। उन्होंने मुसलमानों के साथियों को मार दिया 20। और वो लोग हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ गए, बनु खुजा के लोग। उन्होंने कहा कि ये क्या हुआ, आप तो कह रहे थे कि हमें प्रोटेक्ट करेंगे, यहाँ कोई लड़ाई नहीं होगी, तो सुलह हुदैबिया था। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये गलत हुआ है। अगर हम भी कुरैशियों के साथ नहीं लड़ रहे तो हमारे अलाइज भी एक दूसरे के साथ नहीं लड़ेंगे और अब ओपन वॉर होगी। अबू सुफियान तक जब ये खबर पहुंची, क्योंकि जाहिर है कुरैशी था और अभी तक डिसबिलीवर था, तो वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और उसने कहा कि इनसे दोबारा से हम ट्रीटी करते हैं कि गलती हो गई, अब हमारे पर आएगा, क्योंकि मुसलमान तो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहे थे। इसी अवस्था में ये बात बताऊं कि अबू सुफियान की जो बेटी है उम्मे हबीबा, वो हुजूर की वाइफ बन चुकी थी। वो इस्लाम ला चुकी थी और वो वाइफ बन चुकी थी, और अबू सुफियान अभी भी उसको डिसओन ही कर रहा था। जब अबू सुफियान हुजूर के पास बात करने आया कि ये ट्रीटी दोबारा से इसको ठीक कर दें क्योंकि गलती हो गई और हम इस ट्रीटी को दोबारा लेकर चलना चाह रहे हैं, तो वो उम्मे हबीबा के पास आए, अपनी बेटी के पास आए, जो हुजूर की बेगम थी उनके पास आए, और उन्होंने बैठना चाहा तो वो उम्मे उम्मे हबीबा ने हुजूर की चादर थी उसको एकदम से हटा दिया। अबू सुफियान को बहुत देख के गुस्सा चढ़ा, उनसे कहा कि क्या मैं इसके काबिल नहीं हूँ, क्या ये मेरे काबिल नहीं है? तो उम्मे हबीबा ने फरमाया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाक है और मैं नहीं चाहती कि एक नापाक काफिर इसके ऊपर बैठे। तो अबू सुफियान को बहुत गुस्सा चढ़ा और उसने वही बातें करना शुरू कर दी जो वो हर एक को कहता था जो मुसलमान हो जाता था। बहरहाल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब अबू सुफियान ने बात की तो हुजूर ने कोई जवाब नहीं दिया। इसी तरह फिर वो अबू बकर के पास गया और उससे ट्रीटी के बारे में बोला कि दोबारा से हम इसको नए सिरे से शुरू करते हैं। अबू बकर ने भी कोई जवाब नहीं दिया। फिर वो हजरत अली के पास गया और उमर के पास गया, उन्होंने भी कोई जवाब नहीं दिया, और अबू सुफियान दोबारा मक्का लौट गया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वॉर की प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी। और उसके बाद जब वॉर स्टार्ट हुई तो 10 रमदान 8 हिजरी को हुजूर सनम मदीने से मक्का की तरफ निकल पड़े वॉर के लिए। 10,000 इस वक्त मुसलमानों की तादाद कितनी हो गई थी? 10,000, सुभान अल्लाह। 10,000 मुसलमान उनके साथ हुजूर के साथ निकले। और उसी असना में जब वो लोग मक्का पहुंच रहे थे, हजरत
अब्बास रज़ी ताला अन्हु जो कि हुज़ूर के चचा थे, अभी तक इस्लाम नहीं लाए थे, वो भी इस्लाम ला चुके थे और वो मदीना की तरफ आ रहे थे अपनी फैमिली के साथ। तो रास्ते में हज़रत अब्बास रज़ी ताला अन्हु भी उनके साथ शामिल हो गए। जैसे ही ये लोग मक्का पहुंचे, रात हो चुकी थी। 10,000 की तादाद थी मुसलमानों की, बहुत बड़ी तादाद थी। हुज़ूर ने कहा कि सब दूर-दूर होके अपने-अपनी जगह एक लाइट कर दो, फायर, एक चिराग जला दो। और सबने चिराग जलाना शुरू कर दिया, पूरा मक्का लिट अप हो गया। इन लोगों को कुछ समझ ना आ रही थी कि ये हो क्या रहा है और एक दूसरे से बात कर रहे थे कि ये कौन लोग हैं जो मक्के की तरफ आ गए। तो कोई कह रहा था कि बनु खुजा है, कोई कहता नहीं बनु खुजा तो नहीं हो सकता, इतनी बड़ी तादाद तो ये बनु खुजा की नहीं हो सकती। बहरहाल रात के अंधेरे में हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने हजरत अबू सुफियान की आवाज पहचान ली, क्योंकि ये लोग कजन्स थे। अबू सुफियान एक्चुअली हुजूर के कजन थे। शायद मैं आपको शुरू में ये नहीं बताया मैंने कि अबू सुफियान अम, अब्द शम्स में से थे, ट्राइब के, और हुजूर सल्लम बनु हाशिम में से थे। तो ये दो ट्राइब्स थी अलग अलग, मगर थे वो लोग सेकंड कजन। तो ये एक दूसरे की आवाज पहचान गया। अबू सुफियान ने कहा कि अब्बास, अंधेरे में। और अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि अबू सुफियान। तो अबू सुफियान ने कहा कि ये क्या माजरा है, ये क्या इतनी सारी लाइटें हैं, कौन है? तो अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी आर्मी के साथ आए हैं कुरैश को तबाह करने। तो अबू सुफियान बहुत ज्यादा एकदम चौंक गया कि अब हम क्या करें, मतलब क्या सजेशन देते हो तुम? उन्होंने कहा कि तुम अब पकड़े गए हो, तुम मेरे साथ आओ और मैं तुम्हें अपने खच्चर के ऊपर हुजूर के पास ले जाऊं, क्योंकि ही इज बीन अ कैप्टिव नाउ। इससे पहले कि वो वहां जाते, उमर बिन खत्ताब ने उनको देख लिया और वो उन्होंने कहा कि ये तो अब मारा जाएगा, और वो भागे भागे हुजूर के पास पहुंचे। मगर उससे पहले अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु अबू सुफियान को लेके पहुंच चुके थे। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको देखा, अबू सुफियान को, और उन्होंने कहा कि अब तुम पकड़े गए हो, तुम पर तबाही हो अबू सुफियान, क्या अब भी तुम नहीं मानते कि अल्लाह का दीन सच्चा है? अबू सुफियान ने कहा कि वाकई अल्लाह का दीन सच्चा है, अगर कोई और खुदा होता तो वो मुझे अब तक बचा चुका होता। फिर अबू सुफियान से हुजूर ने फरमाया कि तबाही हो अबू सुफियान, क्या तुम अभी भी नहीं ये जाने कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ? अबू सुफियान ने कहा कि मुझे उसमें थोड़ा शक है अभी भी। बस उनका ये कहना था। तो अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि तुम इस्लाम कबूल कर लो इससे पहले कि तुम मार दिए जाओ। अबू सुफियान ने उसी वक्त कलमा शहादत नोश फरमाया और वो इस्लाम में दाखिल हो गया। सुभान अल्लाह। सबसे बड़ा काफिर कुरैशी उस वक्त का अबू सुफियान लीडर इस्लाम ला चुका था, बगैर किसी तलवार की जोर पे, बगैर किसी खून रेजी के। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम बहुत ऑनरेबल बंदे हो और मैं तुम्हें ऑनर देता हूँ कि जो तुम्हारे घर में दाखिल होगा वो सेफ होगा। तो अबू सुफियान और लोगों को ज़ाहिर है इस पे होगा कि इतना से घर में जो दाखिल होगा वो सेफ होगा। तो हुजूर ने कहा नहीं, जो अपने घर के दरवाजे बंद कर लेगा वो सेफ होगा, जो मस्जिद हरम में दाखिल होगा वो सेफ होगा। इन शॉर्ट आज सब सेफ हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और इस बड़े मौके पे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो प्यारी आयतें जो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने, सूरह यूसुफ में अपने भाइयों को माफ करते वक्त कही थी, क़ाल ला तस्रीबा अलैकुमुल यौम, कि आज तुम पर कोई, तुम्हारा कोई हिसाब किताब नहीं, कोई तुम पर कोई जोर जबरदस्ती नहीं, तुम्हें माफ कर दिया गया। यग़फ़िरुल्लाहु लकुम, अल्लाह ने तुम्हें मग़फ़िरत तलब, अल्लाह ने तुम्हें माफ कर दिया। वहुवा अरहमुर राहिमीन, वो बहुत रहम करने वाला है। ये एक्चुअली यही वाली आयतें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू सुफियान को बोली और मक्का फतह हो गया। उसी सेम मॉर्निंग, सुबह सुबह हुजूर सल्लम अपना कैंप छोड़ के मक्का में दाखिल हुए। अल्लाहु अकबर। और वो क्या दाखिल होना था, जिस तरह जब कोई बादशाह दाखिल होता है या कोई फातिह दाखिल होता है तो किस तरह अपना सर अकड़ के दाखिल होता है, राइट? 21 years of patience और endurance और persecution और जालिम की जुल्म सह सह के 21 साल। सुभान अल्लाह। अल्लाह सुब्हाना ताला ने अल्लाह के रसूल को ये फतह नसीब की और वो फाइनली अपने घर, अल्लाह के घर, विक्टोरियस होके
ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ سینہ تان کے اور فخری انداز میں اور ڈھول باجے پیٹتے ہوئے داخل ہوتے. سبحان اللہ. جس طرح کہ ہوتا ہے عموماً کیا ہوتا ہے کہ جب کوئی فاتح ہوتا ہے تو وہ کس طرح جشن مناتے ہیں؟ فخر، عیاشی، محفلیں، ڈھول باجے. اور مسلمانوں کو کیا بتایا جا رہا ہے؟ وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا. اب داخل ہو چکے ہو جھوک در جھوک، اب کیا کرو؟ اب کامیابی ہو گئی، خصوصاً کو کامیابی ہو گئی، مگر عاجزی کا کیا عالم تھا؟ عاجزی کا یہ عالم تھا کہ آپ صرف اونٹ پر سوار تھے. آپ سے ان کا سر اتنا جھکا ہوا تھا کہ آپ کی داڑھی جو تھی، داڑھی مبارک، وہ اونٹ کی کوہان کو چھو رہی تھی. کوئی شیخی نہیں، کوئی دھمال نہیں. سبحان اللہ. اور خون ریزی کیے بغیر جو فتح ہوئی، آپ سے ان کو تو غرور سے اپنا سر اٹھا لینا چاہیے تھا. ایسے ہی کرتے نا فاتح. آپ دیکھیں فتح جب نصیب ہو، ہمیں جب کوئی فتح نصیب ہو تو ہم کیا کرتے ہیں؟ مگر حضور ان کو کیا کہا جا رہا ہے؟ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ. بس اب آپ کا کام مکمل. اب آپ کو اللہ نے نصرت عطا کر دی، فتح دے دی، بہت کامیابی دے دی. بس اب آپ تسبیح کریں اپنے رب کی حمد کی. وَاسْتَغْفِرْ غَافَرَ. استغفار طلب کریں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو استغفار کا کہا جا رہا ہے. آپ کے تو ویسے ہی اگلے پچھلے گناہ معاف ہیں، مگر ان آیات کے ذریعے ہماری تعلیم مقصود ہے کہ جب ہمیں کوئی بھلائی کامیابی نصیب ہو، جب کوئی خوشی ملے تو ہمیں اس کا اظہار کس طرح کرنا چاہیے. ہم تو ایک چھوٹی سی خوشی ملے تو ہم اس طرح فخر کرتے ہیں کہ یہ ہماری ایگزام میں ہم نے 100 مارکس لے لیے، یا پھر ہم نے قرآن ختم کیا تو یہ ہماری وجہ سے ہم نے کیا، یا پھر ہمیں اللہ نے کوئی صحت اچھی صحت دی، یا بولنے کا اچھا طریقہ دیا، یا کوئی اچھی جاب مل گئی. سبحان اللہ. تو ہم کتنا فخر کرتے ہیں اپنے اوپر، مگر ہمیں نعمت کے ملنے پر شکر کی ادائیگی کا طریقہ سکھا رہے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ. کیونکہ نیکی کے کام میں بھی تو ہم سے کوئی غفلت ہو سکتی ہے نا. ہم قرآن پڑھانے آتے ہیں، یا ہم قرآن پڑھنے آتے ہیں، یا ہم کوئی چیریٹی کرتے ہیں، ہم کوئی حج عمرے پہ جاتے ہیں، ہم سے ہر قدم پر غفلت ہوتی ہے، کوتاہی ہوتی ہے، بھول چوک ہوتی ہے. تو ہمیں فخر اور غرور کے بجائے ہمیں اپنی کوتاہیوں پہ نظر رکھنی چاہیے اور استغفار طلب کرنا چاہیے. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا فرمان ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اکثر سجدوں اور رکوع میں یہ الفاظ کہتے: سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی. یہ سجدوں اور رکوع میں مسنون دعائیں ہیں، یہ اس کو ضرور یاد کریں. اس میں تینوں چیزیں آ جاتی ہیں: سبحانک اللہم، تسبیح بھی آ گئی، ربنا وبحمدک، حمد بھی آ گئی، اللہم اغفر لی، اور مغفرت بھی آ گئی. ایک اور جگہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی کے آخری ایام میں کثرت سے الفاظ پڑھتے. کون سے؟ سبحان اللہ وبحمدہ، استغفر اللہ واتوب الیہ. اور اس صورت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسا طرز عمل ہو گیا تھا کہ کہتے رہتے تھے کہ نصیحت کے طور پہ کہ میرے بعد اس طرح کرنا، میرے بعد اس طرح کرنا، کہ ان کو یقین ہو گیا تھا کہ وفات نزدیک ہے. اس صورت کے نازل ہونے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنا عبادت میں مشغول ہو گئے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں مبارک سوج جاتے تھے. سبحان اللہ. اور جہاں تک استغفار کی بات ہے تو استغفار پہ ایک پورا ایک الگ لیکچر ہے. انشاءاللہ میں آپ کو اس کا یوٹیوب کا لنک دے دوں گی کہ یہ کن روٹ لیٹر سے نکلا ہے، کون سے استغفار ہمیں کرنے چاہیے، سید الاستغفار کون سا ہے، اور استغفار کے معنی کیا ہے، استغفار کی کیا اہمیت ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ یا ایھا الناس توبوا الی اللہ فانی اتوب الی اللہ فی اليوم 100 مرہ، کہ میں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے، میں لوگوں 100 مرتبہ سے زیادہ توبہ کرتا ہوں، استغفار کرتا ہوں 100 مرتبہ سے زیادہ. تو ہمیں کتنا کرنا چاہیے؟ آخری چیز ہم دیکھ لیتے ہیں توب پہ. انہ کان توابا. توابا تا واو با سے نکلا ہے، اور توبہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب کہیں آپ گناہ کریں تو اس کا استغفار کریں. مگر استغفار اور توبہ دو ڈیفرنٹ چیزیں ہیں. سمجھے کہ توبہ استغفار سے اوپر لیول ہے، جس میں استغفار بھی آ جاتے ہیں مگر اور کنڈیشنز بھی آ جاتی ہیں. پہلی کنڈیشن کیا؟ کہ جب کہیں گناہ ہو جائے تو گناہ کو گناہ سمجھ کر آپ چھوڑ دیں.
दूसरी कंडीशन कि आप अपनी कोताही पर नादिम हो, शर्मिंदा हो। तीसरी कंडीशन कि दोबारा आप इसको ना करने का पुख्ता अज़म करें। चौथी कंडीशन कि अगर उन गुनाहों की तलाफी मुमकिन हो तो फिर हत्तुल इम्कान तलाफी की कोशिश की जाए। यानी आपने किसी का माल हज़फ किया तो आप उसको माल वापस करें, किसी की ग़ीबत की तो उससे जाकर सॉरी करें, या किसी का दिल दुखाया तो उसको जाके आप माफ़ी मांगे, तो आप उसकी तलाफी ज़रूर करें। ये 4 कंडीशंस तौबा में आती हैं। तौबा के बारे में एक बहुत अच्छी ग्रामेटिकल जो मैं बात आपको बताना चाह रही हूँ वो ये है कि अगर ताबा इला आता है, बहुत ज़्यादा कुरान में ताबा इला आता है, तो इसका मतलब यह होता है कि इंसान अल्लाह से तौबा कर रहा है। जैसा ताबा इलल्लाह, वतूबू इलल्लाहि जमीआ, सब खुदा के आगे तौबा करो। या फिर अफला यतूबूना इलल्लाह, तो ये क्यों खुदा के आगे तौबा नहीं करते? ठीक है। मगर जब ताबा अला आता है, अला, तो ये है डिफरेंस बिटवीन ताबा इला और ताबा अला। जब ताबा अला आता है तो इसका मतलब होता है अल्लाह ने तौबा कबूल कर ली। जैसा ताबल्लाहु अलैहि, अल्लाह ने इसकी तौबा कबूल की। या फिर लक़द ताबल्लाहु अलन नबीय्यि वल मुहाजिरीन, बेशक खुदा ने पैगंबर पर मेहरबानी की। मगर यहाँ पे न ताबा इला है न ताबा अला है, यहाँ पे है तव्वाब। असल में ताइब जो होता है वो होता है तौबा करने वाला या तौबा कबूल करने वाला, दोनों के लिए यूज होता है। ठीक है। ताइब एक्चुअली इसम फाइल का सीगा होता है जो तौबा करने वाला और तौबा कबूल करने वाला दोनों के लिए यूज होता है, यानी अल्लाह के लिए भी यूज होता है और बंदे पर भी बोला जाता है ताइब। मगर जो तव्वाब होता है वो भी अल्लाह और बंदे दोनों के लिए बोला जाता है, मगर ये एक मुबालगे का सीगा है तव्वाब। जैसा हम पहले भी कर चुके हैं, नज्जार, खब्बाज, खय्यात, करने बार बार करने वाला, राइट, गफ्फार, मगफरत करने वाला, बार बार बहुत ज्यादा। तो ये एक मुबालगे का सीगा है ताइब का, मुबालगे का सीगा है तव्वाब। तो इसमें लिखा है कि बेशक वो बार बार तौबा कबूल करने वाला मेहरबान है। तो इससे हम लोग को बहुत बड़ा एक सबक मिला अल्हम्दुलिल्लाह, कि हम रोजाना अपने रब की तस्बीह करें, इस्तिग़फ़ार तलब करें, और तौबा, रोज़ाना सोने से पहले हम तौबा करें। क्योंकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी ने पूछा कि मुझे कोई ऐसी चीज़ बताएँ जिस पे मैं हमेशा कायम रहूँ। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको कहा कि अपनी ज़बान को अल्लाह की याद से तर रखो। और आपको पता है वो बहुत बड़ी हदीस के जो शख्स सुब्हान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर और उसके बाद ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह, लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर कहेगा, उसके गुनाह सारे के सारे माफ हो जाएंगे, अगरचे वो समंदर की झाग के बराबर हों। इतनी बड़ी हदीस हमारे पास मौजूद है। तो इंशाअल्लाह आज की सबक ये है कि हम रोज़ाना ये इन चीज़ को अपनी ज़िंदगी में शामिल करेंगे। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत व नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।